अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर हैं। अल्लाह ताला ने, मैं बार बार कहता हूँ, अल्लाह ताला ने अपने बाद अगर किसी को सबसे ज़्यादा ताकत किसी इदारे को दी है, किसी शख्स को दी है, तो वो चीफ़ जस्टिस या काजी या जजेज़ होते हैं। उनको बहुत बड़ा इख्तियार दिया है। अगर किसी इंसान को मारने का इख्तियार है तो वो अल्लाह के पास तो है, अगर किसी और शख्स के पास है तो वो काजी है। काजी उसको सज़ाए मौत दे सकता है, कोई और इदारे का सरबराह नहीं दे सकता है, कोई और आदमी नहीं दे सकता। तो काजी को बहुत बड़ा दर्जा है। और पाकिस्तान के आइन में भी जो हलफ है काजी के हवाले से वो बहुत बड़ा है। उसमें बाज़ाफ्ता तौर पर काजी ये बताता है कि, या जजेज़ भी बताते हैं हल्फ लेते हुए, कि वो आइन और क़ानून की पासदारी करेंगे। जो भी आइन है, जिस भी मुल्क का है, पाकिस्तान का आइन है, 280 आर्टिकल है, 7 शेड्यूल है, और उस आइन में हलफ उठाते हैं कि उस आइन की पासदारी करेंगे और फ़ैसले इंसाफ की बुनियाद पे करेंगे, और अगर कोई दबाव आएगा तो उसको कबूल नहीं करेंगे और कोई फेवर नहीं देंगे। तो ये काजी। अब कोई कहता है कि जी जजेस दबाव में है, तो फिर जजेस क्यों बनते हैं आप? चलें, इस मुल्क में हाई कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट को दबाव में डाला जाता है। इसकी बहुत लंबी कहानी है, मैं इस पर नहीं जाना चाहता। बहुत सारे जजेस ऐसे हैं जो पॉलिटिकल वकील होते हैं और पॉलिटिकल हुकूमत उनको जजेस बना देती है। उनका इतना एक्सपीरियंस नहीं होता है, उनको इतना कुछ पता ही नहीं होता है, फिर वो जब जज बनते हैं तो फिर सीखते हैं। मैं ये नहीं कह रहा, ये खुद नहीं कह रहा, बड़े बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर है। एक जज बन जाता है जो कि सिविल कोर्ट कर रहा होता है, क्रिमिनल कोर्ट का केस कर रहा होता है, बैंकिंग कोर्ट का केस कर रहा होता है, वो रिक्वायरमेंट पूरी करता है और फिर सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का जज बन जाता है, जहां वो कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर, बहुत अहम मैटर को स्टडी कर रहा होता है। अब एक सिविल जज को क्या पता कि क्रिमिनल क्या एक्टिविटीज़ होती हैं। बहरहाल मैं इस मुद्दे को भी आज नहीं उठाना चाहता। तो मैं ये बता के कि जी अदालत बहुत बड़ा मुकाम है, बहुत बड़ी जगह है, और जजेस अगर दबाव में आते हैं तो वो उस हल्फ की खुद तोड़ते हैं। क्यों दबाव में मत दें। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, क्योंकि ये जगह जहाद है। अगर आप इंसाफ करेंगे और आपको दबाव आएगा और आपको मार दिया जाएगा तो आप शहीद हो जाएंगे अपने फ़र्ज़ को निभाते हुए। तो क्यों डरते हैं? अभी 6 जजेस ने, पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा हाई कोर्ट के 6 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिखा कि जनाब हम पर दबाव है और बड़ी थ्रेट्स हैं हमको। और ये मैं बता चुका हूँ कि ये ख़त गैर मुतल्लिक़ है, गैर वो है, क्योंकि आप सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने भी कह दिया कि हाई कोर्ट एक अलग इंडिपेंडेंट आज़ाद इदारा है, वहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर को चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट नहीं सुन सकती, वहाँ का चीफ जस्टिस और फुल कोर्ट बना के सुना जाइए। आ गई बात जो हमने आपको बताई थी। अब मसला ये है कि अदालत, चीफ जस्टिस ने दिमाग दिया कि हम आदलिया की आज़ादी पे कोई कतगन वो नहीं करेंगे और अदलिया को किसी किस्म का नुकसान नहीं होने देंगे। ठीक है जी, बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। तो इसके लिए आप क्या कर रहे हैं? ठीक है ना, 56-57 हज़ार केसेस अभी भी अदालत में मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट में, और 23 लाख केसेस जो हैं इस वक्त मुख्तलिफ अदालतों में। तो उसका क्या हुआ? मतलब अदालतें क्या कर रही हैं? बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिसमें अदालतें खुद सुप्रीम कोर्ट स्टे देती हैं। मैं सिर्फ एक केस बताता हूँ कि फाइनेंशियल मैटर पे कानून और आइन ये कहता है कि 6 महीने से ज़्यादा स्टे नहीं दिया जा सकता, लेकिन 1992 से फाइनेंशियल मैटर पे स्टे दिया जा रहा है और तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा रहा है उन करप्ट तरीन माफियाज को जो सिर्फ कोर्ट में चले गए और वहाँ नीचे और अपने, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद जजेस की ऐसी है जो इस करप्ट सिस्टम के बेनिफिशरीज हैं। मैं सबकी बात नहीं कर रहा। तो वो तहफ़्फ़ुज़ देते हैं। एक शख्स 5 साल गुजार गया अपना डिप्टी स्पीकर के हैसियत से, एक हुकूमत पंजाब की 5 साल गुजार गई सिर्फ कोर्ट के अदलिया के स्टे देने की बुनियाद पे। तो अदालतों को ख़तरा अदालत के अंदर मौजूद उन फैसलों से है, या बाहर के लोगों को आप लिफ्ट ही नहीं कराएं।
اور اگر وہ غلط طریقے سے آتے ہیں تو ان کو کنٹیم آف کورٹ کا نوٹس دیں اور ان کو عبرت کا نشان بنا دیں اپنے فیصلوں میں. کیوں نہیں کرتے ہیں؟ آپ کریں. لیکن آپ کرتے اس لیے نہیں ہیں کہ آپ خود اس کرپٹ سسٹم کے بینیفیشریز ہیں. آپ غلط طریقے سے ججز بنے ہوئے ہوتے ہیں. آپ کی ویڈیوز، آڈیوز اور آپ کی فائلیں سب دوسری جگہوں پہ ہوتی ہے، حکومت کے پاس ہوتی ہے، انتظامیہ کے پاس ہوتی ہے، اس لیے آپ ڈرتے رہتے ہیں. غلط طریقے سے آپ ججز بنے اس لیے آپ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ورنہ آپ کا کیا، کوئی اگر آپ پر دباؤ ڈالے، آپ اس دباؤ ڈالنے والے کو دوسرے دن آپ کو اختیار ہے، اللہ میاں نے دیا ہے کہ آپ اس کو کنٹیم آف کورٹ میں بلائیں اور اس کو سزا دیں. ٹھیک ہے جی. اور انتظامیہ، وزیر اعظم کو سزا دیتے ہیں آپ، حکومت سے نکال دیتے ہیں. تو یہ جو دباؤ ڈالنے والے ہیں ان کو سزا نہیں دے سکتے. کیوں؟ تو پھر وہ کہانی بڑی لمبی ہو جائے گی کہ یہ ججز کیسے بنتے ہیں، ان کی یہ میرٹ پہ آتے ہیں، نہیں میرٹ پہ آتے ہیں. بہرحال مختصر گھوم کے میں آتا ہوں چیف جسٹس صاحب کہ جی عدلیہ کی آزادی پہ کمپرومائز نہیں. تو ٹھیک ہے، آزاد عدلیہ فیصلہ کرے، اختیار دے دیا ہے پارلیمنٹ نے، قانون، عوامی نمائندوں نے قانون بنا کر آپ کو سارے اختیار دے دیے. 175(2) سپریم کورٹ کا استحقاق جوریڈکشن ہے. اس کے بعد آپ آتے جائیے 6, 7, 8, 9 سب اختیار ہے. لیکن کیا وجوہات ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز 6 خط لکھنے پڑا کہ جی ہم پر دباؤ ہے، تھریٹس ہیں؟ کیوں لکھنا پڑا؟ پاکستان کی تاریخ میں ایسے فیصلے ہوئے ہیں جس پر خود عدالتوں کی ساخت تباہ ہوئی ہے. آپ جسٹس منیر سے اٹھا لیں، اس کے بعد کئی فیصلے ہیں. میں بڑے فیصلے بتاتا ہوں، آپ دیکھ لیں. جناب ذوالفقار علی بھٹو کا خود جج مانگتا ہے کہ جی، اور ابھی مانا گیا کہ اس میں بہت سکم تھا، بہت غلط فیصلہ تھا. پرویز مشرف صاحب آتے ہیں، ان کو 3 سال آپ دے دیتے ہیں، جو چاہیں آئین میں ترمیم کریں. اس کے بعد ابھی ریسنٹلی جو فیصلے ہوئے ہیں بہت سارے پنجاب حکومت کے حوالے سے اور اس کے حوالے سے، اسی طرح نواز شریف صاحب کی تایات نائلی کے حوالے، کتنے فیصلے ہیں یوسف رضا گیلانی کو سزا دینے کے حوالے سے. سپریم کورٹ کے غیر قانونی، غیر آئینی فیصلوں نے سپریم کورٹ کی ساخت کو تباہ کیا ہے. نہ کہ کوئی بیرونی ایجنٹ دباؤ ڈال رہا ہے تو سپریم کورٹ کی ساخت تباہ ہو رہی ہے اور اس کی آزادی کو خطرہ ہو رہا ہے. بالکل یہ نہیں ہونا چاہیے. ان کی سزا بھی آپ ہی کے پاس لوگ آئیں گے، آپ سے کہیں گے. یہاں تو براہ راست دباؤ آپ پر. اگر مجھے ایک آدمی تھریٹس دے رہا ہے اور پولیس سے میں کہتا ہوں کہ آپ جو ہیں وہ انویسٹیگیٹ کریں، ان کو سزا دیں، اور پولیس آ کر مجھے کہتی ہے کہ جناب علی مجھے دباؤ میں ڈالا جا رہا ہے، تو میں کس کے پاس جاؤں؟ اسی طرح جب عدالتوں میں لوگ جائیں گے کہ جناب یہ دھمکیاں دے رہا ہے، تھریٹ دے رہا ہے، دباؤ ڈال رہا ہے، مجھے کام نہیں کرنے دیا جا رہا ہے ایمانداری سے، تو آپ تک پہنچے گا کیس. اور آپ ہی اگر دباؤ میں آنا شروع ہو گئے اور خط لکھنا شروع ہو گئے تو پھر یہ قوم یا عوام کس کے پاس جائے گی؟ تو آپ کے پاس تو پورا اختیار آئین نے، قانون نے اور شریعت نے دیا ہے کہ آپ دباؤ ڈالنے والوں کا ایسا اشر کر دیں کہ وہ کبھی دباؤ نہ ڈالیں. لیکن آپ ڈرتے کیوں ہیں، گھبراتے کیوں، خط کیوں لکھتے ہیں، تحفظات کا اظہار کیوں کرتے ہیں؟ اور آپ کو اندر سے خطرہ ہے یا باہر سے؟ کئی ججز ایک دوسرے کے خلاف، آپ نے دیکھا جیسے تھا بندیال کیس میں تو کچھ اب تک گروپ بندی تھی، جیسے قاضی کو شامل ہی نہیں کیا جاتا تھا کسی اہم ترین بینچ میں. تو یہ کیا ہے؟ اس سے کیا عدالتیں مضبوط ہو رہی تھیں؟ اس سے یہ نواز شریف کا فیصلہ عدالتیں مضبوط ہوئیں؟ یہ پرویز مشرف صاحب کو جو دیا گیا 3 سال، وہ عدالتیں مضبوط ہوئیں؟ یہ جو آپ کے جسٹس منیر کا فیصلہ تھا، یا یہ جو فیصلہ تھا ذوالفقار علی بھٹو کا، یا دوسرے اس طریقے کے بے شمار فیصلے، اس سے عدالتیں مضبوط ہوئی تھی کیا؟ عدالت کو خطرہ عدالت کے اندر ان فیصلوں سے ہے جو غیر آئینی، غیر قانونی، غیر شفاف دیے جاتے ہیں. عدالت کی ساخت کو خطرہ ان فیصلوں کے ساتھ ساتھ ان ججز سے ہے جو میرٹ پہ نہیں آتے ہیں، جو ایک گروپ بنا لیتے ہیں، جو پولیٹیسائز کر دیا ہے پورے عدالت کو، اور اس سے ساخت خراب ہوتی ہے. نہ کہ میں آ کر آپ کو تھریٹ دوں کہ آپ میرے فیصلے مانیں. آپ کو اختیار ہے، آپ کو طاقت ہے، آپ مجھے عبرت کا نشان بنا دیں. تو گویا چیف جسٹس صاحب سے ہاتھ جوڑ کر بہت ہی کہ بالکل باہر کی انٹرفیرنس ہوگی، لیکن آپ کو تو شریعت نے، قانون نے، آئین نے اتنی طاقت دی ہے کہ کیوں نہیں
دوراب پٹیل کو، کیوں نہیں کارنیلیس کو، کیوں نہیں بھگوان داس کو، اسی طرح اور بھی جج ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کو آپ کے پریشرائز کیا گیا. کیوں نہیں کیا گیا؟ حالانکہ وہ اقلیت کے جج ہیں، مسلمان نہیں ہیں، پھر بھی وہ پریشرائز. ابھی میں انڈیا کے ایک چیف جسٹس کی جو سرونگ جج ہے، اس نے کہا جی ہمارے فیصلے ایسے ہوتے ہیں کہ کسی کی جرت نہیں ہے کہ کوئی دباؤ ڈال سکے، کوئی ہمارے قریب آ سکے. کیوں؟ کیونکہ میرٹ پہ جج بنتے ہیں. ہمارے ہاں تو جج جس طرح بنتے ہیں سب پتہ ہے. تو چیف جسٹس صاحب یقیناً باہر سے دباؤ ڈالا جاتا ہوگا، انتظامیہ ہو، حکومت ہو، کوئی ادارہ ہو، کوئی کچھ ہو، لیکن آپ کو تو اللہ میاں نے بڑے اختیارات دیے ہیں کہ ان دباؤں کو اٹھا کر پھینک دیں، فیصلے آپ انصاف پہ کریں. اور پھر کوئی پھر بھی آتا ہے تو آپ فل کوڈ بنا کے اس کو سزا دیں، عبرت بنا دیں اس ادارے میں، کسی بھی لوگ کو، انتظامیہ کو، حکومت کو. لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ اصل آپ کی ساکھ کو خطرہ آپ کے اپنے اندر انلیگل فیصلے، غیر قانونی فیصلے، غیر آئینی فیصلے، غیر شفاف فیصلے اور لائکنگ اینڈ ڈس لائکنگ کے فیصلے، نظریہ ضرورت کے فیصلے، ان کی بنیاد پہ ساکھ کو زیادہ نقصان ہوا ہے، آپ کی آزادی کو زیادہ نقصان پہنچا ہے، یا کسی نے پریشر ڈال دیا. تو دانش کو یاد دیجیے. اللہ حافظ.